امریکہ سے خبر شامل کرتے ہیں۔ ٹرمپ سوازی امریکی کانگریس میں پاکستان کاکس کے سربراہ بن گئے۔ میڈیا سے گفتگو میں کانگریس میں ٹرمپ سوازی نے پاک امریکہ تعلقات بہتر کرنے کے عزم کا اظہار کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ نومبر میں پاکستان کا دورہ کریں گے۔ بعض ازاں ٹرمپ سوازی اور واشنگٹن میں پاکستانی سفیر رضوان سید کی ٹیلی فون پر گفتگو ہوئی، جس میں پاک امریکہ تعلقات دو طرفہ تعاون کو مزید مستحکم کرنے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پاکستانی سفیر نے ٹرمپ سوازی کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ پاک امریکہ تعلقات دونوں ممالک اور خطے کے لیے اہمیت کے حامل ہے۔ پاکستان امریکہ کے ساتھ معاشی تعلقات کے فروغ کے لیے پرعزم ہے۔ یاد رہے کہ ٹرمپ سوازی سے پہلے شیلا جیکسن پاکستان کاکس کی سربراہ تھیں۔